اور गिराने के बाद इस जगह पर एक और खूबसूरत सा दरवाज़ा पुराने दरवाजे की तर्ज पर तामीर किया था। इस वक्त ये जो आप अपनी स्क्रीन के ऊपर तस्वीर देख रहे हैं, ये उसी दरवाज़े की हकीकी तस्वीर है। ये इतनी बड़ी मार्केट है नाज़रीन कि पूरे पाकिस्तान के अंदर ये होल सेल की जो बड़ी मार्केट हैं उनमें से एक कंसीडर की जाती है, जिसकी बुनियाद शहंशाह अकबर ही ने रखी थी। तो यहाँ पर आप अगर आप इस मंडी के अंदर जाएँ तो आपको पुरानी एक भी इमारत नज़र नहीं आएगी। मुकम्मल तौर पर कमर्शलाइज्ड एरिया बन चुका है। सारी पुरानी तकरीबन इमारतें ख़त्म कर दी जा चुकी हैं, लेकिन लोग कंफ्यूज होकर उस दरवाज़े को लाहौर के दाखिली दरवाज़ों का जो अकबरी गेट है उसे कंसीडर कर लेते हैं। लेकिन हकीकत ये है कि वो दरवाज़ा भी अकबर ही ने बनवाया था। जब वो लाहौर आया करता था तो कहा यह जाता है कि वो इसी दरवाज़े से शाही कलाम में दाखिल हुआ करता था। लाहौर के अंदर, पूरे पाकिस्तान के अंदर इसका बहुत ज़्यादा नाम है। नो डाउट इसकी खताइयाँ, इसके केक रस बहुत ज़बरदस्त होते हैं, बहुत आउट क्लास होते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, देख रहे हैं आप व्लॉगमेंट्री। एक मरतबा फिर आपका मेज़बान साज़ जाहिद आपकी खिदमत में हाजिर है। डोर्स ऑफ लाहौर सीरीज़ कंटिन्यू है और आज हम इसका 10वां पार्ट आपके सामने पेश करने जा रहे हैं। और आज जिस दरवाज़े का मैं आपके साथ ज़िक्र करने लगा हूँ, ये दरवाज़ा, इसका नाम एक बहुत बड़े बादशाह के नाम से मंसूब है। और जिस बादशाह के नाम से मंसूब है उसका नाम जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर, और उसके नाम की वजह से इस दरवाज़े को अकबरी दरवाज़ा या अकबरी गेट कहा जाता है। मौजूदा सूरत हाल की बात करें तो जैसा कि आपको मालूम है कि ये उन दरवाज़ों में से एक दरवाज़ा है जो कि अपना वजूद नहीं रखता, अपना वजूद खो बैठा है। और अगर हम बात करें कि ये दरवाज़ा कब गिरा, तो यही कहा जाता है कि अंग्रेज़ों के दौर में आकर इस दरवाज़े की जो हालत है वो काफ़ी बोसीदा हो चुकी थी। तो अंग्रेज़ सरकार ने एहतियात के तौर पर कि कहीं ये लोगों के ऊपर ना गिर जाए या किसी कुदरती आफत का नतीजे में जो है वो ज़मीन बोस ना हो जाए, इसको गिरा दिया था। और गिराने के बाद इस जगह पर एक और खूबसूरत सा दरवाज़ा पुराने दरवाजे की तर्ज पर तामीर किया था। इस वक्त ये जो आप अपनी स्क्रीन के ऊपर तस्वीर देख रहे हैं, ये उसी दरवाज़े की हकीकी तस्वीर है जो कि उस टाइम पे अंग्रेज़ों की जानिब से बनाया गया था। अगर बात करें इस दरवाज़े की जो अंग्रेज़ों के दौर में बनाया गया था, ये एग्जिस्ट करता है कि नहीं, तो जो हमें शवाहिद मिलते हैं उसके मुताबिक क़याम पाकिस्तान के बाद ये दरवाज़ा अपना वजूद खो बैठा और इस दरवाज़े को यहाँ से साफ़ कर दिया गया था गिरा कर, और इस दरवाज़े की जो मौजूदा एंट्रेंस है उसे काफ़ी वसी किया गया था। अब ये कह सकते हैं कि बाकी दरवाज़ों की निस्बत जो अंग्रेज़ दौर में भी इवन इसका दरवाज़ा बनाया गया था वो भी अपना वजूद अब नहीं रखता। ये थी नाज़रीन इस दरवाज़े के हवाले से हिस्ट्री। और अगर हम बात करें इसी दरवाज़े से मंसूब एक मंडी की जिसका नाम भी अकबर ही के नाम से अकबरी मंडी रखा गया था, इसको भी शहंशाह अकबर के दौर में बनाया गया था। और ये लाहौर के अंदर और हत्ता कि पूरे पंजाब के अंदर कहा जाता है कि अजनास की या गल्ले की सबसे बड़ी मंडी है। कुछ शवाहिद ऐसे भी मौसूल होते हैं नाज़रीन कि जिससे पढ़ने के बाद ये मालूम होता है कि ये मंडी जो है पहले झंडा चौक के करीब हुआ करती थी और बाद में इसको शिफ्ट करके इस दरवाज़े के करीब लाया गया। और ये इसी दरवाज़े के अंदर आज भी बड़ी तादाद में और बहुत ज़्यादा कसीर तादाद में इसकी दुकानें मौजूद हैं। अगर इन अजनास की बात की जाए तो जो उसमें यहाँ पर आपको मिलते हैं उनमें बड़ी तादाद में गेहूँ, जौ, चावल, चना, जवार, बाजरा, आटा, ये वो तमाम चीज़ें हैं जो इस मार्केट के अंदर आपको मिलती हैं। और इस मार्केट के थ्रू नाज़रीन ये सामान यहाँ से ट्रांसफ़र करके पूरे पंजाब और पूरे पाकिस्तान में जाता है। ये इतनी बड़ी मार्केट है नाज़रीन कि पूरे पाकिस्तान के अंदर ये होल सेल की जो बड़ी मार्केट हैं उनमें से एक कंसीडर की जाती है, जिसकी बुनियाद शहंशाह अकबर ही ने रखी थी। इब्तिदा में ये छोटी सी मार्केट थी, लेकिन आज एक बहुत बड़ा कमर्शियल जोन बन चुका है और इमारतों की भरमार है, दुकानों की भरमार है। यहाँ पर आप अगर रश आवर में चले जाएं तो यहाँ पे आपका खड़ा होना महाल होता है, यहाँ पर इतना रश लगा होता है। तो गोया आप कह सकते हैं कि इस दरवाज़े का नाम और इस मंडी का नाम, दोनों ही का नाम अकबर के नाम से रखा गया था, शहंशाह अकबर की जानिब से। ये थी नाज़रीन इस दरवाज़े के हवाले से मालूमात, अकबरी मंडी के हवाले से मालूमात। और अगर मौजूदा सिनेरियो की बात करें और सूरत हाल की बात करें तो यहाँ पर अगर आप इस मंडी के अंदर जाएं
تو آپ کو پرانی ایک بھی عمارت نظر نہیں آئے گی۔ مکمل طور پر کمرشلائزڈ ایریا بن چکا ہے، ساری پرانی تقریباً عمارتیں ختم کر دی جا چکی ہیں اور اس کی جگہ جو بڑے بڑے پلازاز ہیں وہ تعمیر کر دیے گئے ہیں۔ جو اگر پرانے مکانات کہیں پہ آپ کو نظر بھی آتے ہیں تو وہ بھی تقریباً 90% انہیں گوداموں کے طور پر استعمال میں لایا جا چکا ہے۔ تو اس دروازے کے اندر اگر آپ مزید جائیں تو کیونکہ جو مزارات ہیں وہ تبدیل نہیں کیے جا سکتے، تو پرانے دور کے جو مزار ہیں وہ اس دروازے کے اندر، اس منڈی کے اندر آج بھی موجود ہیں۔ لیکن جس طرح کہ آپ سے شیئر کیا گیا کہ پرانی تاریخی عمارتیں اس دروازے کے اندر آپ دیکھنے کو نہیں ملتی۔ اگر کتابوں کا مطالعہ کریں تو آپ کو شواہد اس چیز کے ملتے ہیں کہ اس دروازے کے بالکل ساتھ ایک سرائے ہوا کرتا تھا اور اس کی بہت بڑی عمارت تھی، لیکن جو اس کی ڈائریکشن بتائی جاتی ہے اس ڈائریکشن کے اکارڈنگ دیکھا جائے تو وہاں پر اس سرائے کی جگہ پر اسے ختم کر دیا گیا ہے اور وہاں پر اس وقت ایک پولیس اسٹیشن موجود ہے جو اکبری منڈی کو اور اس کے سراؤنڈنگ سارے ایریا کو ڈیل کرتا ہے۔ یہاں کا جو سب سے مشہور چوک ہے اسے چوک نواب کہتے ہیں۔ اب اگر ہم دوسری بارے میں بات کریں اور دوسری معلومات آپ کے ساتھ شیئر کریں تو بتایا یہ جاتا ہے کہ یہ علاقہ اکبری منڈی کا جو علاقہ تھا یہ مسالوں کی وجہ سے تو ویسے پورے آل اوور دا پاکستان مشہور ہے، لیکن کسی دور میں جب لاہور کے اندر بسنت الاؤ ہوا کرتی تھی اور لاہور کا یہ فیسٹیول ہوا کرتا تھا تو جو پتنگ اور ڈورے ہیں وہ سب سے زیادہ لاہور میں اسی اکبری منڈی کے اندر اور اسی بازار کے اندر بنائی جاتی تھیں۔ ناظرین، یہاں پر ایک معلومات آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کرنا چاہوں گا اور بہت سارے لوگ مجھ سمیت کنفیوز ہو جاتے ہیں کبھی کبھی، اور ابتدا میں تھا لیکن جب تھوڑی سی ریسرچ کی تو اب میری یہ کنفیوژن دور ہوئی ہے تو میں آپ سے بھی اس حوالے سے شیئر کرنا چاہ رہا ہوں۔ وہ یہ ہے کہ اس دروازے کا نام اکبری گیٹ ہے اور ایک اور اکبری گیٹ بھی لاہور میں موجود ہے جو کہ شاہی قلعہ کے ساتھ منسلک ہے، جس کا منہ لائرم مارکیٹ کی جانب ہے۔ اسے بھی اکبری دروازہ کہا جاتا ہے، اسے بھی اکبری دروازہ کہا جاتا ہے، لیکن لوگ کنفیوز ہو کر اس دروازے کو لاہور کے داخلی دروازوں کا جو اکبری گیٹ ہے اسے کنسیڈر کر لیتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ وہ دروازہ بھی اکبر ہی نے بنوایا تھا۔ جب وہ لاہور آیا کرتا تھا تو کہا یہ جاتا ہے کہ وہ اسی دروازے سے شاہی قلعہ میں داخل ہوا کرتا تھا، لیکن وہ دروازہ اکبری گیٹ شاہی قلعہ سے منسوب ہے، جبکہ یہ دروازہ اکبری گیٹ جو اب ختم ہو چکا ہے وہ لاہور کی جو وال سٹی ہے اس کے داخلی دروازے کے طور پر تاریخ میں ہمیں جانا جاتا تھا۔ تو ناظرین، اب ہم چلتے ہیں پروگرام کے آخری حصے میں، اور یہاں پر میں آپ کے ساتھ جو آپ کی فیوریٹ چیزیں ہیں، جو فوڈز ہیں لاہور کے اندر، اس آپ کہہ سکتے ہیں اکبری منڈی کے حوالے سے یا اکبری بازار کے حوالے سے یا اکبری دروازے کے حوالے سے وہ شیئر کرتا ہوں۔ تو جو ہم بات کرتے ہیں یہاں کے کھابوں کے حوالے سے، تو کیونکہ وہی بات کہ کمرشل زون ہے یہاں پر اس طرح کی وہ خاص معلومات تو نہیں ہے، لیکن 2-3 اس طرح کے برانڈز ہیں یہاں پر جو موجود ہیں اور اس کو لازمی آپ ٹیسٹ کیجیے گا۔ تو جو سب سے بڑا برانڈ اکبری گیٹ کے اندر موجود ہے، ایک بہت ہی مشہور لاہور کا برانڈ بیکری آئٹمز، جس کی پورے لاہور بلکہ پورے پاکستان اور جہاں جہاں پر لاہور کے جاننے والے، لاہور سے محبت کرنے والے رہتے ہیں وہاں کی کھتائیاں لازمی کھاتے ہیں۔ میری مراد خلیفہ کھتائیوں والا ہے، وہ بھی اکبری منڈی کے اندر موجود ہے۔ رستہ اس کا جو ہے اکبری منڈی سے بھی نکلتا ہے، رستہ اس کا جو ہے وہ دہلی گیٹ سے بھی نکلتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس اکبری گیٹ کے اندر سے بھی اور موچی گیٹ کے اندر سے بھی سب جگہ سے اس کا رستہ موجود ہے۔ لاہور کے اندر، پورے پاکستان کے اندر اس کا بہت زیادہ نام ہے۔ نو ڈاؤٹ اس کی کھتائیاں، اس کے کیک رس بہت زبردست ہوتے ہیں، بہت آؤٹ کلاس ہوتے ہیں۔ بہت تھوڑا سا ریٹ آبویسلی اس کا ایکسپینسو ہے، لیکن جب آپ وہ اس کا ٹیسٹ کرتے ہیں اور جب وہ کھاتے ہیں تو آپ کے وہ ریٹ کا جو دکھ ہے وہ ختم ہو جاتا ہے اور اس کا جو مزہ ہے وہ آپ زیادہ انجوائے کرتے ہیں۔ تو اکبری گیٹ کا جو سب سے بڑا برانڈ ہے کھانے کے حوالے سے وہ یہی خلیفہ ہے۔ اس کے علاوہ یہاں پر ایک اور جو مجھے ایک میرے محسن نے بتائی یہاں پر کھانے کے حوالے سے ایک آئٹم جو بڑی مشہور ہے وہ خواجہ کے مربے ہیں۔ مربوں کے حوالے سے کیونکہ آپ کو بتایا کہ اجناس کا یہ پورا یہاں پر سسٹم چلتا ہے اور پورا بازار ہے، تو یہاں پر جو خواجہ کے مربے ہیں وہ بہت فیمس ہیں۔ مجھے ویسے کبھی جانے کا اتفاق نہیں ہوا، لیکن کیونکہ ریکمینڈ کیا گیا تھا کسی کی جانب سے اکبری منڈی کے اندر، تو وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر یہ بھی کھانے کے حوالے سے ایک تاریخ کی اہمیت ہے، وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں کہ اسی دروازے کے اندر سب سے پہلے جو بنے ہوئے چنوں کی بٹیاں لگنا شروع ہوئی تھیں، اس سے پہلے
حالت اگر آپ غور کریں تو آج بھی لاہور میں کہیں نہ کہیں وہ خواتین آگ کے اوپر اور وہ ایک خاص قسم کی ریت کے اندر وہ چنے بونتی ہیں، لیکن باقاعدہ طور پر جو بھٹیوں کے اندر سلسلہ شروع ہوا تھا وہ اسی اکبری منڈی کے اندر سلسلہ شروع ہوا تھا، تو کھانے کے حوالے سے کسی حد تک یہ جو ہے اس سے ریلیٹ کر رہی تھی، تو وہ بھی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دیا۔ تو ناظرین آج کے لیے اتنا ہی۔ آج کی یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہمیشہ کی طرح کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار لازمی کیجیے گا۔ اپنے میزبان ساز زاہد کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔